أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم، إنك حميد مجيد. خاتم الأنبياء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اور ہمارے امام بانی جماعت احمدیہ حضرت مسیح موعود و مہدی مسعود علیہ السلام کے ایمان افروز اور روح پرور ملفوظات، 21 اکتوبر 1899، حضرت اقدس نے فرمایا، جبکہ انسان ایک فنا ہونے والی ہستی ہے اور موت کا کچھ پتہ نہیں کہ کب آ جاوے، اور عمر ایک ناپائیدار شے ہے، پھر کس قدر ضروری ہے کہ اپنی اصلاح اور فلاح کی فکر میں لگ جاوے. مگر میں دیکھتا ہوں کہ دنیا اپنی دھن میں ایسی لگی ہے کہ اس کو آخرت کا کچھ فکر اور خیال ہی نہیں. خدا تعالیٰ سے ایسے لاپرواہ ہو رہے ہیں گویا وہ کوئی ہستی ہی نہیں. ایسی حالت میں جبکہ دنیا کی ایمانی حالت اس حد تک کمزور ہو چکی ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے معمور کر کے بھیجا ہے تاکہ میں زندہ ایمان زندہ خدا پر پیدا کرنے کی راہ بتلاؤں. جیسا کہ خدا تعالیٰ کا عام قانون ہے، بہت لوگوں نے جو سعادت اور رشد سے حصہ نہ رکھتے تھے، خدا ترسی اور انصاف سے بے بیرہ تھے، مجھے جھوٹا اور مفتری کہا اور ہر پہلو سے مجھے دکھ دینے اور تکلیف پہنچانے کی کوشش کی، کفر کے فتوے دے کر مسلمانوں کو بدظن کرنا چاہا، اور خلاف واقعہ امور کو گورنمنٹ کے سامنے پیش کر کے اس کو بھڑکانے کی کوشش کی، جھوٹے مقدمات بنائے، گالیاں دیں، قتل کے منصوبے کیے. غرض کون سا امر تھا جو انہوں نے نہیں کیا، مگر میرا خدا ہر وقت میرے ساتھ ہے. اس نے مجھے ان کی ہر شرارت سے پہلے ان کے فتنہ اور انجام کی خبر دی، اور آخر وہی ہوا جو اس نے ایک عرصہ پہلے مجھے بتلایا تھا. اور کچھ وہ لوگ بھی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے سعادت، خدا ترسی اور نور ایمان سے حصہ دیا ہے، جنہوں نے مجھے پہچانا اور اس نور کے لینے کے واسطے میرے گرد جمع ہو گئے جو مجھے خدا تعالیٰ نے اپنی بصیرت اور معرفت بخشی ہے. ان لوگوں میں بڑے بڑے عالم ہیں، گریجویٹ ہیں، وکیل اور ڈاکٹر ہیں، معزز عہدہ داران گورنمنٹ ہیں، تاجر اور ذمہ دار ہیں، اور عام لوگ بھی ہیں. فرمایا، اس زمانے میں مذہب کے نام سے بڑی نفرت ظاہر کی جاتی ہے، اور مذہب حق کی طرف آنا تو گویا موت کے منہ میں جانا ہے. مذہب حق وہ ہے جس پر باطنی شریعت بھی شہادت دے اٹھے. مثلا ہم اسلام کے اصول توحید کو پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہی حقانی تعلیم ہے، کیونکہ انسان کی فطرت میں توحید کی تعلیم ہے، اور نظارہ قدرت بھی اس پر شہادت دیتا ہے. خدا تعالیٰ نے مخلوق متفرق پیدا کر کے وحدت ہی کی طرف کھینچا ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ وحدت ہی منظور تھی. پانی کا ایک قطرہ اگر چھوڑیں تو وہ گول ہوگا، چاند، سورج سب اجرام فلکی گول ہیں، اور کرویت وحدت کو چاہتی ہے. ہم اس وقت بے انتہا خداؤں کا ذکر چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ یہ تو ہے بھی ایک بیہودہ اور بے بینی اعتقاد، اور بے شمار خدا ماننے سے امان اٹھ جاتا ہے. مگر ہم تثلیث کا ذکر کرتے ہیں. ہم نے جیسا کہ قدرت کے نظائر سے ثابت کیا ہے کہ خدا ایک ہی ہے، اس طرح پر اگر خدا معاذ اللہ تین ہوتے جیسا کہ عیسائی کہتے ہیں، تو چاہیے تھا کہ پانی، آگ کے شعلے اور زمین آسمان کے اجرام سب کے سب سہ گوشہ ہوتے، تاکہ تثلیث پر گواہی ہوتی. اور
نہ انسانی نور قلب کبھی تثلیث پر گواہی دیتا ہے. پادریوں سے پوچھا ہے کہ جہاں انجیل نہیں گئی وہاں تثلیث کا سوال ہوگا یا توحید کا؟ تو انہوں نے صاف اقرار کیا ہے کہ توحید کا, بلکہ ڈاکٹر فنڈر نے اپنی تسنیم میں یہ اقرار درج کر دیا ہے. اب ایسی کھلی شہادت کے ہوتے پھر میں نہیں سمجھ سکتا کہ تثلیث کا عقیدہ کیوں پیش کر دیا جاتا ہے. پھر یہ سہ گوشہ خدا بھی عجیب ہے, ہر ایک کے کام الگ الگ ہیں, گویا ہر ایک بجائے خود ناقص اور ناتمام ہے اور ایک دوسرے کا متمم ہے. اور مسیح جس کو خدا بنایا جاتا ہے اس کی تو کچھ پوچھو ہی نہیں, ساری عمر پکڑ دھکڑ میں گزری اور ابن آدم کو سر دھرنے کو جگہ ہی نہ ملی, اخلاق کا کوئی کامل نمونہ ہی موجود نہیں, تعلیم ایسی ادھوری اور غیر مکتفی کہ اس پر عمل کر کے انسان بہت نیچے گر جاتا ہے. وہ کسی دوسرے کو اقتدار اور عزت کیا دے سکتا ہے جو اپنی بے بسی کا خود شاکی ہے؟ اوروں کی کیا سن سکتا ہے جس کے اپنی ساری رات کی گریہ زاری اکارت گئی اور چلا چلا کر ایلی ایلی لما سبقتانی بھی کیا مگر سنوائی نہ ہوئی؟ اور پھر اس پر ترہ یہ کہ آخر یہودیوں نے پکڑ کر صلیب پر لٹکا دیا اور اپنے اعتقاد کے موافق ملعون قرار دیا. خود عیسائیوں نے لعنتی مانا مگر یہ کہہ دیا کہ ہمارے لیے لعنتی ہوا, حالانکہ لعنت ایسی چیز ہے کہ انسان اس سے سیاہ باطن ہو جاتا ہے اور وہ خدا سے دور اور خدا اس سے دور ہو جاتا ہے, گویا خدا سے اس کا کچھ تعلق نہیں. غرض ان لوگوں کے عقائد کا کہاں تک ذکر کیا جاوے, حقیقت وہی ہے جو اسلام لے کر آیا اور خدا تعالیٰ نے مجھے معمور کیا کہ میں اس نور کو جو اسلام میں ملتا ہے ان کو جو حقیقت کے جو یا ہوں دکھاؤں. پھر فرمایا ایک بھی عیسائی ایسا نظر نہ آیا جو خوارج دکھا سکے اور اپنے ایمان کو ان نشانات سے ثابت کر سکے جو مومنوں کے ہوتے ہیں. یہ فضیلت اور فخر اسلام ہی کو ہے کہ ہر زمانے میں تائیدی نشان اس کے ساتھ ہوتے ہیں اور اس زمانے کو بھی خدا نے معروف نہیں رکھا. مجھے اسی غرض کے لیے بھیجا ہے کہ ان تائیدی نشانوں سے جو اسلام کا خاصہ ہے اس زمانے میں اسلام کی صداقت دنیا پر ظاہر کروں. مبارک وہ جو ایک سلیم دل سے میرے پاس حق لینے کے لیے آتا ہے اور پھر مبارک وہ جو حق دیکھے تو اس کو قبول کرتا ہے. سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام عیسائی حضرات کو خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں بات جب ہو کہ میرے پاس آویں میرے منہ پر وہ بات کہہ جاویں, مجھ سے اس دل ستاں کا حال سنیں, مجھ سے وہ صورت و جمال سنیں, آنکھ پھوٹی تو خیر کان سہی, نہ سہی یوں ہی امتحان سہی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.